الظهر من الجيس. توا من جوه ان شاء الله ظهر كان كنا من الليل. بسم الله جي جي بسم الله میں پھر اپ کو دعا مانگی کرو شل ظاہر کہیں کو ملے میرے بھیا دے نہیں جا کوئی میرا وہی ماں میں جے کوئی کئی واری ظاہر یہ میں ظاہر ملی مگر میں نہ کرا سا یہ میں لکھواری جڑے بندے روندے پے ہو میں یہ دعا مانگی ہے نا دعا مانگو انشاءاللہ کہیں گزار نہ ملے بابا اگر کہیں گزار مل منجے نا اللہ نہ کرے ان دے دو گال ہی دی حسرت ہوندی ہے پہلی حسرت جے گزار ملے ان دے پہلی حسرت ہوندی ہے ٹھڈا پانی ہوئے تو میں رج کے پیوں ہوں ٹھڈا پانی ہوئے تے میں کیونکہ ظاہر دا سے کتنا ہو گئے نا دوجی گل دساں وتا نہ لے جے کو ظاہر مل ونجے ان دی دوجی حسرت ہوندی اے میں رج کے تڑپا میرے امام حسن مجتبیٰ ظاہر ملی اے اپنی مرضی تے تڑپ دا رے این جملہ میں تکڑا ہنی آکھا تے آپ جادا بیاں سارے مومن آکھو چاہے رضا دا بابا جنتن کو ظاہر ملیے جنتن کو زنجیر تڑپ دے رہا نو کوئی پانی دے بڑا لا جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا جی جی بھی سلام جی بابا میں نوکر تھوڑی حیاتی تھوڑے بچوں کی عمر دراز ظاہر ملی ہے میرے امام کو جادہ بنت اشس نے ظاہر دیتی تفصیل نہ پڑھتا جو ظاہر کتوں آئی تکین ہے ملی میرے امام اتنا آنکھ ہے جو اللہ تک اپنے مقصد کامیاب نہ کرے سی میرے امام تر پہ امام دنے کہا دے کتوں میں دے ہو میں نے مولا فرمائندہ جتنے جیڑے پاسے توڑنا چاہ دی تو خوشیاں کر میں نے قاسم دی اپنے قسم جی بابا میں نوکر میں لکھواری اٹھا ہوں میرا امام موقع توڑ کے آئے اتھا آئے بابا جتا قاسم دی امال بی بی سردار کو دیکھ کے اچھی پھر بی بی ادھے کیمی آئے ہو اگے تو تھوڑی عادت ہے نہیں روٹین ہی ہے تھوڑی میں جتھاں سہری افطاری ہوئے ہاں میرے امام کو ظاہری کئی دفعہ ملی لیکن میرے امام دی زندگی دا روزہ قضائی کو نہیں میرے امام ہمیشہ روزے چرانے ہیں جہاں بندے دید میرے پاس ہے جی بسم اللہ ماتمی ازادار بیٹھے ہو بی بی ڈٹھے بی بی آدھی کیوں رون دیو سرکار فرمدیں گا بستاری تھا ہی بڑا میں سردار اگر جتا افطاری ہو بیا قیام تھا ہی ہوں دائی فرمدیں پتر کو نا اللہ کے سمپو رات دھمسی تے راز کھل ویسا بی بی قاسم کو نا اللہ کے سم گئی تو سو میں کوئی جواب رہے ہو جنہیں کوئی بیمار تھی وے دکھا ہو وے وہ کتنا میں دے ڈاکٹر کو لائے جی ڈاکٹر کو نا میرے مولا دے دو کلینک ہیں دو شفا خانے ہیں دو ڈاکٹر ہیں ایک ہی ماہ دی کبر یا ہی نانے دروازہ جی بابا میں لکھ کر کے اٹھا جب کامی ظاہر ملے ہاں نانے دی ذری تے آوے آ تے نانے دی ذری کو ہاں نا لکھے آ نانا میں قوت ظاہر مل گئی ہاں نہ لاوے آسے ایک مکمہ نہ ہی آج میں پاسے نہ لاکھنے نہ ہاں نہ لینے سے ایک ود ہے ود پینا لے پاس پین ود میں نوے ہاتھ
مزار دو تے رکھ دے نانا نانا میں پیویں لگدا اے میری مکھ گئی نانا میں بچدا نا ہن میں تھوڑے کول آیا ای گل دساو تھوڑے کول آواں میں قبر دی جا دے حضور دی مزار حل گئی فرمندن تو تا مالک ہے کیوں کہ جتا امام اے رسول پاک دا روزہ نا امام حسین دی نانی دا کمرہ ہے تے جڑی نانی دی جائیداد ہوے نواساں دی ہوندی ہے فرمندن تو تا مالک ہے تیرے تا پچھن حق ہی نہیں بندا کوئی دفن تھی دے وے تو میری تمنا کوئی نبی دا جواب امام سمجھے سمجھ گئے او کھٹو رہے ہن سیدھا جنت البقیع بزرگ زاکری میں پڑھ دیں تو آپ ڈٹھے ہی ہو سی کہ جدہ بھی ہمیں عمر جتنی تھی مجھے چٹی ڈاڑی تھی انہیں سے جنت ڈاڑا اوکھا وقت آگے وقت مار یاد آگے ای واسطے شبیر بھی خنجر تلے تڑے کے تیر بھی ضرب دیا کہ آئے ہو میری جھوٹی جی بابا میں نو کر لکھ واری جی بسم اللہ میں نو کر مالک انہاں تے بھی ترس کرے جڑے ٹر گئے یہ چنگی گال نہیں ہوندی جے تسوں کچھے والے بڑے عقیدت مند ہی وے تے بڑے تساں بڑے تساں سمجھدار ہی وے بڑے تساں آزادار ہی وے تو کوئی اتنا پتہ کو نہیں ہوتا جو غریب کا جنازہ ہے کیا مت آتی پی ہے جڑے چار بندے ٹر گئے ککرے سن پہاڑ پٹے سن ون کے اتنے ہی دیکھا کہیں دا نکا جڑا بال مایا پی ہے تو جنازہ میں تو جنازہ چھوڑ کے ون کیڑی گل دی آزاداری کیڑی سمجھے دے تسا بطول دے یلو تا پتر نہیں گلے جنازے تے تیر بہن دا تیر تے جنازے میں کو مولا دی قسم میں میرے واسطے یہ چار صرف ایک کو کمر بیٹھا رہا میں مجلس پوری بنا لیکن اتنا شعور ہونا چاہیے بندہ کو اتنی تمیز ہونی چاہیے کہ امام دا جنازہ ہوئے بندہ پتہ ہی نہ ہوئے تے اگر کہیں تو زیادہ تکلیف ہے جب ایسا جنازے تو نہیں کھڑ دے تو بھا جوانے سیدان دے جنازے میں ترہ ترہ بھیاڑے رولن دے آدھی جانا دیکھا تیرا جنازہ کو چھوڑ کے ونجے تو پوری زندگی ہوں دے اللہ لکس و غریب ایسے چلو سارے لگے ونجن بے شک لگے ونجن انہی ماں تنی بہندی انہی بہنی نہیں بہندی جی بسم اللہ میں نو کر کربلا والے ضرور موجود ہیں جی بابا میں نو کر جڑے بندے روندے پائے ہو ماں دی قبر تے جنت البقیع دی وچ آ کے دنیا تے مزار تے رکھ دے ماں میں کو اتزار مل گئی ہے نانے کو لگیا ہونا انکار تا نہیں کیتا لیکن نانے دا جواب دے سہندے میں کو تا دفنی جن کوئی کہنے سی یہ وقت ماں عام ماں تا نہیں نا جی بسم اللہ میں کو ممبر دی قسمے میرا جیوہ کا فرمیندے ساری ڈالی بطول حجت وستی حجت ہے اوہلے میری سہن تڑپی ایک قبر دوی تے رو کیا دیئے نانے تو نہ بنجے زندہ ماں دو لگا ہوئے میں تب ہینی جنازے جو تیر بچھن چکے دیر ساری دیر ماں نال گلن چھوڑے والا ہن میرے امام اوکھا ٹرے اچھا ماں اجازت قبر چواز ہے یہ میں پہنچا ماں نہیں اممہ دعا کرو میں لگا پیسا ماں دی مزار دا سلام کر کے اپنے وڈے گیٹ تک ہیں بابا جی تک کندھا ہیں نٹرن اللہ ٹیک تے ٹر دے جدن دیواراں دا سہارا مگ گئے اگو ویڑا شروع تھے
امام ايه تردن وات بيتين وات تردن وات ايه تريجي دفع بانده پهن کہ اچانک امام دے دید پہ یہ تعمیر قاسم دی امام دے سر تو چادر ڈھلی ہوئی ہے تے رو رو کیا دیا دیا ہائیو میرا امیر امام ہائیو میرا نفیس امام ہائیو میرا غیور امام میرا امام دے اچھا نبول وینڈ نکر قریبا یہ بھی قریب آگے جی میرا مولا فرمائے اچھا نبول میں تو میری بھیڑی سن گئے تیکو جو میں آکے پتر کو نال لاغ کے سم پونے سنتی نا ادی تری امام مدی قسم میں ستی ہاں میں ہنے خواب ڈٹھے تری اما دے وال کھلے ہوئے ہیں تے میں دمون دا لا کے ادی پتر ہی نے پیارے ہو گئے نی میں قاسم کو ہاں اللہ کے او میرے کہنا دا میر بچڑا نہیں چھڑ سکدا جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھاں سہارا دے کے گنے میرے امام فرمیندے قاسم دے ماں اونچا نہ رو حالے میری بھیڑی یہ نہیں پوچھا بھائی جان یہ ہن ٹائم کیڑا ہے کیونکہ امام ٹائم دا محتاج نہیں ہوندا ٹائم امام دا محتاج ہے میرے مولا پتہ ہی اور جڑا غافل ہوے امام نہیں ہوندا جڑی شاید پتہ نہ ہو ہن کیا تھیندا پے یا کیا ہے جا ٹائم کیڑا ہے او امام نہیں ہوندا میرے مولا اپ نے سن دے پے قاسم دی اماں ہن میری بہنی نماز شب پڑھ دی اے ہن پڑھ دتی نہیں اے ہن میری بہنی واجب دی تیاری کرنی پے یہ ہن واجب پڑھ گئی دینے یہ ہن تسبیح پڑھ گئی دینے میرے امام یہ اوکھی پڑھی ہے سمجھ پاؤ جا نہیں میں تھا یاد رہندا جے دا امام اے بھی اوکھی پڑھے غلام کو چاہیے پڑھے جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا جڑے بندے روند پے ہو جی جی میں نوکر سہی غیرت علیو میرے امام ادے ہن قاسم دی اماں میرے پتر کو جگا کیونکہ پتر ہوندے نا ہاں دی ٹھنڈک میرے سینے تے سمامت سیت گھٹدا ہوئے جی بابا بی بی قاسم کو چاہے تے اینے سمائے جنہاں دے ہن زندگیاں ہوئے جنہاں دے کوئی نہیں مولا پتر دے وے جی بابا اے اینے سمائے نا کہیں بال کو تسا اینے سماؤ سینے اے جدا او اخ کھلے سی نا جنہاں دے سینے تے ستا ہویا سی ساری میں چیسی تے موہ دے سامنے موہ آسی اینے ہوں دے نا اے قاسم اینے ستا ہی نا اے اینے سار چاکے تے پیو دے موہ دے لیٹھے سکا جلدی سینے تو لتھے تھی میں بھاڑی پہ میرا امام آدھے قاسم دی اممہ میرے پتر کو سادے امیر قاسم قریب ہے میرے امام آدھے کن پہ میں نہ ہمیں پیو دے بیرن تیانت رکھ کہا دے تو کوئی بے وارث ہے میں چاچے باس تو سمجھ نہ دا میرے بابے دے بہو جو کون وانا پہ جلدی آؤ میرا بابا نازے رہا جی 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 بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا لکھواری اکھا تیرے بہ وجنی کمال ہے تیرے گھر وسدے ہو میں جنہیں ٹول گئے انہوں نے گھر بستے ہوئے جنہیں شبیر ریعت کرے میں کون ہوں نازہ دارا نلگالی کرنا اللہ امام حسین پاک وستہ رکھے جنہیں جی بابا میں نوکر میں کو مولا دی قسم ہے میرا مولا فرمین امیر قاسم صبر کر میرا امام آدھے قاسم دی اما ہون اطلاع دے ہو بی بی ٹوریے چند قدمہ تے گئی ایمیں کچھ فاصلے تے گئی تے امیر قاسم بہت دامن نب دامن نب کیا دے اما تو سنو جو اما میں وینا بی بی ادے کیوں اما یہ تو کچھ قدم تے گئے نا بابے دی اکھی نو ٹیجن لگ گئی اما میں کو ہاتھ پیر بناون دا نام اے کوئی نکی گال نہیں میں اتنی عمر گزاری کھڑا کمر بھائی پیر بابا میں اج دی تک ہک تے میں بندے کوئی دنیا تو چودا کنا نہیں بیٹھا میری برداشت نہیں اللہ درجات بلند کرے میرا بابا نیاز حسین شاہ صاحب جنہیں دنیا تو ٹوڑن لگے میں کمرہ چھوڑ کے بیر بھاج گیا ہاتھ پہ روکو آدھیں جلے صاحب مکے نا اکھی کھلیئن تو نہ کو بند کرو تحت الحنک ولاو ہاتھ سدھے کرو امیر قاسم ادھے اما میں کو ڈاہ دیا نا اما میں اطلاع دے نا تو میرے باپ کل میں آواز اندی اماں میری یہ جی حالت بنا جو میں کوئی سننا نہ پوے غیرت علی ہوں بی بی ادی آ وال کھولن گربان چاک کیتا ہے امیر قاسم ترے غیرت علی ہوں دروازے تے آن بیٹھے جی میں روز میری سین پوچھ دی اماں فیضہ دیکھا کوئی سوالی تا نہیں آیا بس میں شروع کرے دا پیاں جی میں ٹور پین جناب فیضہ بی بی نماز پڑھی تا اماں فیضہ وائن دیکھا کوئی سوالی تا نہیں بی بی دروازے تے دید پئیے
ایویں ڈٹھا کیونکہ حالت ایویں آئی نا ایویں ڈٹھ کے آدھی کہندے کہ تھی میں اول قیامت آئی جناب امیر قاسم زمین تو دی چا کے تے ڈاڈی میں قاسم ہاں ادی ہائے میں مر ونجا ہاں یہ حالت کہ بنائی رو کہ دے اماں تو خیر تے ہے میرا بابا لازے دا مہمان ہے آواز دی جی بسم اللہ میں نو کر میری سائیں دا تو بالی دوڑی تے اتائی ہے جتا تریے بھیڑی کھڑی ہے تریے بھیڑی ہک بے کو خواب کھڑی سنے دن کوئی ادی نانا ودا روندا ہے کوئی ادی رات اماں ملی ہے خواب وچ جی بابا میں نو کر جتا کوئی ادی نانا محمد ودا روندا ہے کوئی ادی بابا علی ودا روندا ہے ਇਵੇਂ ਕਰੀ ਵਾ ਕਿਆ ਦੇ ਤਾਬੀਰ ਮਿਲ ਗਈ ਵੇ ਹਸਨ ਗੁਜ਼ਾਰ ਮਿਲ ਗਈ ਬੀਬੀ ਬਾਲੀ ਟੁਰੀ ਹੈ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬਾਲੀ ਟੁਰ ਕੇ ਹੈਰਤ ਆਲਿਆ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਹੜਾ ਹੀ ਹੀ ਕਮਰੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੇ ਕਮਰੇ ਤੋਂ ਟੁਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੁਮਾਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਚਾਦਰ ਢੱਲੀਏ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਹੱਲੀਏ ਜ਼ਮੀਨ ਹੱਲੀਏ ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਤਰਵਾਰਾ ਚਾਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਖੜ ਗਏ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ جناب عباس تو دے کھڑن تے اچانک المالے تک آواز آئی ہے ہائے میرا امیر المالا جے بہادر یوں تو کوار ڈے پئی انکل مار گیا دے سجاد جلدی آو لوٹ پہ گئی ہے تمہارا دے مائی جی دا ہوما امام حسن مجتبی دے کمرے دے دوڑے جتنے ہاشمی ہیں سارے گئے پردہ دار بیویاں ساری پہنچ گئی ہیں جتنی بیویاں ہیں میرے مولا دے کمرے چ ایک بیوی ہے جڑی کمرے چ نہیں گئی میں نے پر پوچھو کہ لگئی کون ہے میرے علما والے دی بار او بیوی دروازے تے کھڑ گئی ہے دوے چوکا تے پکڑی کھڑی ہے ਸਰਦ ਨਾਲ ਬੈਠੀ
مدى حسين کی تیوازت یہ مہینوں کا کھڑا اب آوزت یہ عبداللہ بن جعفر تیار میں روتا کھڑا محمد بن جعفر تیار میں روتا کھڑا اون میں روتا کھڑا سجاد میں روتا کھڑا جتنے تکتے روتے پہ اماتنی ازادہ رہو اور حق المار کے دنکن دیئے میرا راضی میرا امام آدھے جیڑے ویلے جب تک چل گئے دیوار آتا آدھے پکرا ودا مرین ہے حق المار کیا دوتے میں تو قاتل لنا تلسا میں جیتے مر گیا او میرے جیتے علی دیا دیا دے جیبا بپینو کر میرا کھوئی کھا کیونکہ ہی مندر دکھاؤنا چاہنا جنہی نبی بھائیہ نے محنت کی دیئے یہ ادس ہمنا چاہنا یہ مندر میں سیدھے دکھوئی ہوتا ہی جی میں تو سمڑا ہے میں انتظار مقا دے وہاں جنہی مندر رہو دے پہ ہو باتنی ازادہ رہو حیلت تلیو میرا امام آتے میرے باؤس کو سلو میرا امام آتے جلدی کر حسین میرے باؤس کو ملا شبیر آتے جلدی آ امام پیا سنے گئی غازی آتے امام ہونتا مجبوری امام دا حکمیں بی بی آتی ہے ہی خجل امام دی مان دیو جی ماں دی مان اب آدھا دی امام حکم ادباز دی امام سالت جادر لہائی ہے روکیا دی امام سر جکا امام سر جکا بی بی اکھی تے پتی بدی اب آدھا دی امام روکے ابھی اٹھی پاپور
I'm gonna